किसी को सवाल करना हो तो अपना हाथ अपनी जगह पर ही उठाएं। तो अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम। मैं मोहम्मद अदीब ख़ान आगरा से। जी, मेरा सवाल वही है जो अभी आपने आखिर में कहा, अंग्रेज़ी ज़ुबान से मुताल्लिक़। हमने जो तालीम हासिल की है वो आम तौर पर अरबी, उर्दू और फ़ारसी में हासिल की है, लेकिन जो मुआशरे में हम जो पाते हैं, जो दुश्मनान इस्लाम है, इस्लाम पर सवाल उठाते हैं, उनकी जो टर्म्स होते हैं और उनकी जो इस्तिलाहात होती हैं वो सब आम तौर पर इंग्लिश में ही होती हैं। यकीनन हमने बहुत कुछ हासिल किया है, बहुत कुछ पढ़ा है, लेकिन जब वो सवाल उठाते हैं तो उनकी जो इस्तिलाहात होती हैं वो इंग्लिश में ही होती हैं। हमको वो बातें समझ में आती हैं कि वो इस्लाम को डिफेम कर रहे हैं, मुसलमानों को, लेकिन हम कुछ चाहकर भी नहीं कर पाते क्योंकि हम उनकी इस्तिलाहों से वाकिफ़ नहीं होते। तो एज़ अ मुस्लिम हम और एज़ अ उलमा आलिम हम किस तरीक़े से उनसे वाकिफ़ हो सकते हैं, उन इस्तिलाहात से, और हमको कहाँ से शुरुआत करनी चाहिए? ये अच्छा सवाल है और आपकी फ़िक्रमंदी है। देखें, ये ज़रूरी नहीं है कि हर चीज़ को हर मरहले पर पढ़ा दिया जाए। इल्म का भी इर्तिक़ा होता है और आप आहिस्ता आहिस्ता चीज़ें सीखते हैं। आप मसलन जब आलिम कोर्स में पहली मरतबा आते हैं तो आपको गर्दान रटाई जाती है, फ़ाला फ़ाला फ़ालू, समझ में आ रहा नहीं आ रहा लेकिन रटो भाई। उसके बाद आप जब आगे पढ़ते हैं, दूसरे साल में जाते हैं, तो आपको जुमले बनाने आ जाते हैं, आपको वो गर्दान फिर याद आती है कि अच्छा इसलिए रटाया था। फिर आप आगे बढ़ते हैं, आप अरबी की किताबें पढ़ने लगते हैं, फिर मुश्किल किताबें आ जाती हैं, तो इल्म का इर्तिक़ा होता है। तो अगर मदारिस में मसलन फ़रागत के बाद या किसी मदरसे में अगर वक्त में गुंजाइश हो तो फ़रागत से पहले अगर इस्लामी फ़िक्र का एक कोर्स मसलन मुरतब हो और वो तलबा को पढ़ाया जाए और इस्लामी फ़िक्र में ये मबाहिस आ जाएं, और इसी तरीके से एक इसको बोलते हैं अंग्रेज़ी में ग्लॉसरी। ग्लॉसरी का मतलब ये हुआ कि मसलन आपकी कुछ मुंतखब अल्फाज हैं, इस्तिलाहात हैं अरबी की, उर्दू की, और उसके मुकाबले में ये अंग्रेज़ी की हैं, वो पढ़ा दी जाएं और तलबा उससे वाकिफ़ हो जाएं। तो मैं नहीं समझता कि आपके मुकाबले पर कोई आ सकेगा। देखें, जो मुकाबिल हैं, अगर आप उनको ये समझ रहे हैं कि वो कुछ बहुत ज़्यादा पढ़े लिखे हैं, ऐसा नहीं है। एक से एक गधा मौजूद है उनमें, ये हकीकत है। हमारे पास दिन रात आते हैं। तो बल्कि मैं, आसिम भाई यहाँ मौजूद है, मैं एक दिन कहने लगा कि ऐसा लगता है कि इन लोगों के एतराज़ात अब ख़त्म हो गए। हमें भी अब बोरियत सी महसूस होने लगी कि वही बातें अब हम करते जा रहे हैं जो कि एतराज़ वही है, कोई नई बात आती नहीं है। तो ये इनका जो आप अगर ये समझ रहे हैं कि ये दो चार अंग्रेज़ी के अल्फाज बोल लेते हैं इसलिए इनको फ़ौक़ियत है, तो ये हमारा एहसास कमतरी है। इस एहसास कमतरी से निकलें। हाँ, ये ज़रूर है कि आप इन इंग्लिश इस्तिलाहात से वाकिफ़ हों, जब भी मौका लगे ज़िंदगी में और जहाँ भी सहूलत मैसर हो वाकिफ़ हो जाएं, लेकिन एहसास कमतरी का कभी शिकार ना हो। कि आमतौर से आलिम बनने के बाद भी आदमी अपने आप को क्या है कि कम समझता है, कमतर समझता है। उसकी एक वजह ये भी हो सकती है कि आमतौर से मदारिस के अंदर ये कहा जाता है कि जो बाहर के जो उलूम हैं, साइंस वगैरह, इकोनॉमिक्स वगैरह, इनको मदारिस के निसाब के अंदर दाखिल किया जाए कि ये जो इल्म कलाम वगैरह है, ये सारी चीज़ें पुरानी हो चुकी है, इससे गोया हम मुकाबला नहीं कर सकते हैं। या अगर उलूम की तकसीम की जाती है अकाबिर के तर्ज पर, तो ये अकाबिर परस्ती का नारा दिया जाता है। तो इसका क्या देखें, अगर ये तजवीज़ अहले इल्म उलमा तबक़े की तरफ से आ रही है कि ये सब इल्म कलाम वगैरह वगैरह ये सब फरसूदा हैं और इकनॉमिक्स को शामिल किया जाए निसाब में, तो ये बहुत बड़ा लम्हा फ़िक्रिया है। और मैं समझता हूँ कि उन हज़रात का पैराडाइम शिफ्ट हो चुका है, ठीक है। लेकिन अगर वो ये कह रहे हैं कि नहीं, हम इन उलूम को तो बाकी रखेंगे, इल्म कलाम को बाकी रखेंगे वगैरह वगैरह, कुछ चीज़ों का इजाफा कर देंगे, ये तहसीनात के कबील से है, तो तहसीनात के कबील से अगर वो चीज़ है, ये उलूम है, तो उसमें कोई हरज नहीं है। मसलन रहने को आप एक सादा से घर में भी रह सकते हैं, लेकिन अगर आप टाइल लगा लें तो ये तहसीनात के कबील से। घर तो दोनों हैं, मजबूत भी दोनों होंगे, लेकिन खूबसूरती दूसरे में आ जाएगी। तो अगर आप बुनियादी इल्म जो दरस निज़ामी है उसमें महारत हासिल करें
علم کلام بھی پڑھیں، علم اسرار شریعت پڑھیں، علم حدیث، اصول حدیث وغیرہ وغیرہ سب پڑھ لیں، اور ساتھ میں آپ نے مثلاً جدید علوم چاہے سائنس ہو، فزکس ہو، ان میں علم نفسیات ہو، ان میں بھی آپ نے کچھ نہ کچھ شدبد یا بلکہ مہارت حاصل کر لی، تو جتنا آپ پڑھیں گے اتنا ہی اچھا ہے۔ تو ہم ان میں سے کسی بھی علم کے خلاف نہیں ہیں، لیکن ہم ان علوم کو ان علوم کا ریپلیسمنٹ نہیں سمجھتے ہیں۔ یہ یاد رکھیں کہ جو تقسیم علم کی ہے جس کو میں اچھا سمجھتا ہوں اور آپ کو حق ہے کہ آپ میری اس رائے سے اختلاف کریں، وہ یہ کہ علم کی دو قسمیں ہیں، اور وہ دو قسمیں دینی اور دنیاوی نہیں ہیں۔ یعنی جن علم کی جب ہم تقسیم کریں گے کہ دینی علم اور دنیاوی علم، اس سے بہتر جو تقسیم ہے وہ یہ ہے کہ علم عقلی اور علم نقلی۔ علم نقلی یعنی وہ تمام علوم کے جو وحی کے اوپر مبنی ہیں، قرآن، حدیث اور ان کے اصول، فقہ اور اصول۔ اور پھر علم عقلی، علم عقلی میں وہ تمام علوم آ جاتے ہیں، چاہے وہ فلسفہ ہو، وہ منطق ہو، وہ علم کلام ہو، اور علم کلام کے سارے مباحث تو نہیں لیکن بعض مباحث، اسی طریقے سے بایولوجی، کیمسٹری، فزکس، ارتھ سائنس، یہ ساری کی ساری چیزیں یہ علوم عقلیہ کے اندر آ جاتی ہیں۔ تو ایک انسان کو علوم نقلیہ اور علوم عقلیہ دونوں آنے چاہیے، لیکن علوم نقلیہ دراصل ہماری آخرت کے ضامن ہیں اور علوم عقلیہ ہماری دنیا کے۔ تو ایک انسان اگر دین اور دنیا دونوں کو ساتھ لے کر چل رہا ہے اور دونوں طرح کے علم ہے تو تحسین ہی تحسین ہے، اچھا ہی اچھا ہے۔ تو کمتری نہیں ہونی چاہیے، احساس کمتری کسی بھی صورت میں آنے نہ دیں اور بہتر سے بہتر کی کوشش کرتے رہیں۔ فضلاء کے لیے ایک ہدایت یہ کی جاتی ہے کہ آپ ایک ہی علم میں آگے بڑھیں، مثلا فقہ میں تو افتاء، اگر تفسیر میں ہے تو تخصص فی تفسیر، اصول حدیث میں ہے تو وہ، لیکن اکابر میں بعض کی ایسی مثالیں ملتی ہے جو ہر فن کے اندر ماہر تھے، تو اگر اس طریقے پر کوئی کرنا چاہتا ہے تو اس کے لیے کیا راہ عمل ہوگی؟ یہ بات بالکل صحیح ہے کہ اختصاص کے لیے کسی ایک فیلڈ کو منتخب کر لینا چاہیے، اس میں آدمی ذہنی تشویش میں مبتلا نہیں ہوتا۔ طالب علم کے لیے یہ آسانی رہتی ہے کہ ایک راستے کا آپ نے انتخاب کر لیا، لیکن یہ ضروری نہیں ہے کہ آپ زندگی بھر پھر اسی میں لگے رہیں۔ آپ کو کسی دوسرے فن سے بھی مناسبت ہے تو آپ دوسرے فن کو بھی حاصل کریں، اور یہ بھی آپ اچھی طریقے سے واقف ہوں گے، جو اس وقت طلبہ ہیں وہ بھی اور جو سابق طلبہ ہیں وہ بھی، کہ آپ کی دلچسپی ہر سال نئے علم میں ہوتی ہے۔ ٹھیک ہے، جب آپ سال سوم میں ہوتے ہیں تو کہتے ہیں بھائی عربی زبان میں اختصاص کروں گا، اس کے بعد ہدایہ کھولی کہ فقہ سے بہتر تو کوئی چیز ہی نہیں ہے، اور جیسے ہی بخاری کھلی کہ مجھے تو متخصص فی الحدیث بننا ہے۔ تو یہ اختصاص کی جو خواہش ہے وہ بدلتی رہتی ہے ہر سال، چونکہ نئے نئے علوم آپ کے سامنے آتے ہیں۔ اب میں آپ کو مختصراً اپنی جرنی بتا دیتا ہوں، میرے ساتھ بھی چونکہ یہ معاملہ ہوا۔ تو جب تک ہم دورے میں پہنچے اس وقت تک یہ تھا کہ عربی زبان میں اختصاص کرنا ہے، تکمیل ادب میں داخلہ لے لیا، اس کے بعد عربی زبان میں ایم اے بھی کر لیا، پھر پی ایچ ڈی کے لیے ملیشیا پہنچ گئے اور پی ایچ ڈی میں داخلہ لے کر ایک سیمسٹر بھی کر لیا۔ اس کے بعد خیال آیا کہ میں اپنا ٹائم ضائع کر رہا ہوں، یہ حقیقت ہے کہ مجھے لگا کہ بھائی میں ایک زبان سیکھ کر کتنا بول لوں گا اور بول کر کیا کروں گا جب تک کہ میرے پاس مواد نہیں ہوگا، تو مجھے کوئی محض صحافی تو بننا نہیں ہے۔ تو میں نے اپنے ایک استاد سے جن کا نام ہے حضرت مولانا ابو اللیث خیر آبادی، وہیں ملیشیا میں ہیں، میں نے ان سے عرض کیا کہ حضرت، اچھا اس وقت تک کہ وہ میرے استاد نہیں بنے تھے لیکن دارالعلوم دیوبند سے ہم دونوں ہی فارغ تھے تو آنا جانا تھا، تو میں نے ان سے ذکر کیا کہ حضرت میں اس پریشانی میں کئی ہفتوں سے ہوں اور میں سوچ رہا ہوں کہ پی ایچ ڈی چھوڑ دوں۔ اچھا وہ انتظار میں بیٹھے تھے، وہ کہنے لگے کہ نہیں تم میرے ڈپارٹمنٹ میں آ جاؤ فوراً، اور انہوں نے مجھے تخصص فی الحدیث میں کھینچ لیا۔ اب جب میں تخصص فی الحدیث پڑھنے لگا تو مجھے بہت اس میں دلچسپی پیدا ہو گئی۔ اگلے 4-5 سال اسی فن میں گزرے الحمدللہ، پی ایچ ڈی مکمل ہو گئی۔ اس کے بعد پڑھانے بیٹھے تو علم کلام سے دلچسپی ہو گئی، شرع عقائد میں پڑھا کر، اور اب اسی کی خدمت کر رہے ہیں ماشاءاللہ۔ تو یہ ضروری نہیں ہے کہ اگر آپ کا کسی ایک فیلڈ میں آپ نے اختصاص کر لیا، آپ نے تخصص کر لیا، تو اب کوئی کانٹریکٹ ہو گیا قوم کے ساتھ کہ آپ اس سے نہیں ہٹ سکیں گے، ایسا نہیں ہے۔ جہاں آپ کو دلچسپی لگے وہ آپ کریں، اس کو سمجھیں،
ہمارے اکابر کے دور میں چونکہ یہ اختصاصی شعبے قائم نہیں ہوئے تھے، بلکہ اس زمانے میں تو عالم کی سند بھی نہیں دی جاتی تھی. اس زمانے میں عالم ہونے کا مطلب یہ ہے کہ اب استاد نے آپ کے اوپر اعتماد کرنا شروع کر دیا. وہاں تو صورتحال یہ تھی کہ جلسہ ہو رہا ہے تو طلبہ مخالفت کر رہے ہیں کہ حضرت جلسہ نہ کریں، ہم اس لائق نہیں ہیں کہ قوم کے سامنے آپ ہمیں پیش کریں، اور اساتذہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں ہمیں تمہارے اوپر اعتماد ہے، ہم تو پیش کریں گے. یہ تھا اس زمانے میں علم حاصل کرنے کا طریقہ. تو کوئی حد بندی نہیں تھی کہ 7 سال یا 6 سال یا 8 سال میں پڑھیں گے. کوئی 10 سال لیتا تھا، کوئی 12 سال لیتا تھا، جب وہ سمجھتا تھا کہ میں نے ان تمام علوم کو شروع سے لے کر آخر تک پڑھ لیا، اب وہ خدمت کے لیے جاتا تھا. تو اس وقت تو بالکل معاییر جو تھے وہ الگ تھے، اور ہمارے دور میں معیارات الگ ہیں. تو اب اختصاصات کا دور ہے، تو اگر کوئی استاد آپ کو یہ رائے دیتا ہے کہ آپ کسی ایک فن میں اختصاص کریں تو کریں، اور کرنے کے بعد خود اپنے آپ کو اپنے ٹٹولیں کہ آپ کی دلچسپی کس میں ہے. اگر اسی میں ہے تو اسی فیلڈ میں آپ آگے چلیں.